وعلیکم السلام سر، آپ یہاں کے اے سی سر، یہاں پہ جو ٹورسٹ آتے ہیں ان کے لیے آپ کے سر کیا کچھ انتظامات کیے ہوئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے کہ یہ سنوفال تھرڈ 3 اسپیل ہو چکے ہیں یہاں پہ، تو ٹورسٹ کا انفلو آج چھٹی کے دن بھی کافی ہے، تو اس سلسلے میں آپ دیکھ رہے ہیں میں خود آن فٹ تقریباً پورے جو ہمارے مین ایریا ہیں، مال روڈ ہو گیا، کشمیر پوائنٹ ہو گیا، باقی ہو گیا، میں آن فٹ میں نے خود وزٹ کر رہا ہوں، ٹورسٹ سے بالکل انٹریکٹ کر رہا ہوں کہ ان کو کوئی ایشو تو نہیں ہے، کوئی مسائل تو نہیں ہے، تو اس کے علاوہ جو ہماری ٹریفک مینجمنٹ ہے وہ آلریڈی ہم نے انٹیکٹ کیا، باقی ڈپارٹمنٹ سے اگر سنو فال ہو رہی ہے ہمیں روڈ کلیئرنس کرنے پڑتے ہیں تو وہ مشینری ہائی وے ڈپارٹمنٹ، باقی جو ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ویل الرٹ ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا، تو انشاءاللہ وی ول فیسیلیٹیٹ ٹورسٹ ایٹ دا میکزیمم۔ تو تحصیل ایڈمنسٹریشن مری وہ آن ٹوز ہے ٹورسٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں اور ان کے ایشوز کو ریزالو کرنے میں اگر کوئی ان کے نوٹس میں آتے ہیں۔ تھینک یو۔